ربی آرالظبی کا من حمزات شیاطین و آروظبی کا ربی درون آج چھ ستمبر دو ہزار چوبیس ہم اپنے درس قرآن کا سلسلہ سورت البقارہ کی آیت نمبر ون سکسٹی فائیو سے ہی جوڑیں گے اس سلسلے کی پہلی کڑی ہم لوگوں نے محبت کا جو لفظ ہے اس میں اور دوسرا جو ہم نے سیشن کیا تھا اس آیت کے اوپر وہ ہم نے عبادت اور دین اور مذہب کے درمیان فرق ان دونوں کو ہم نے اس کی سلسلے کی دونوں کڑیوں میں بہت تفصیل سے سمجھنے کی کوشش کی تھی آیت کو ایک مرتبہ پڑھ دیتا ہوں اللہ آیت نمبر 165 میں فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ من مَنْ يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ من دون كَحُبِّ اللَّهِ کے لوگوں میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو اللہ کو نظر انداز کرتے ہوئے اللہ کو قابل توجہ نہ سمجھتے ہوئے انداد کا انتخاب کر لیتے ہیں انداد کو تھام لیتے ہیں پکڑ لیتے ہیں اپنا لیتے ہیں یحبونہم کرحب اللہ وہ ان کے ساتھ اس طریقے سے جڑ جاتے ہیں اس طریقے سے مستحکم اور استقامت اختیار کر لیتے ہیں جیسے کہ اللہ کے ساتھ جڑنا ہے کہ حب اللہ والذین آمنوا اشد الحب اللہ جبکہ وہ لوگ جن جن لوگوں نے امن دیا جو لوگ امن دینے والے ہیں اشدو حب للہ وہ بہت زیادہ مضبوط ہیں حب کے اندر یعنی کہ جڑ جانے میں اتباع کرنے میں پیچھے پیچھے چلنے میں فالو کرنے میں اللہ کے لیے وہ بہت زیادہ مضبوط ہیں بڑی مضبوطی کے ساتھ وہ اللہ کے ساتھ جڑ جاتے ہیں ان اس آیت کے اس سلسلے کے اندر محبت کا معنی محبت کا لفظ کس معنی میں عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے اللہ نے جو محبت کا لفظ استعمال کیا ہے قرآن میں مختلف مقامات پر وہ سیاق و سواق کے اعتبار سے کیا معنی دیتا ہے بڑی تفصیل سے ہم نے بات کی تھی اس کے بعد اللہ فرماتا ہے ولو یرو ظلموا اذ يرون العذاب ان الْقُوَّةَ لِلَّهِ <سؤال> یہاں تک جانے سے پہلے میں نے پہلے ہی حصے کے اندر عبادت کا مفہوم واضح کیا تھا کہ عبادت کا لفظ جو قرآن میں آیا ہے اس کے مختلف مقامات کا جائزہ لینے کے بعد جو نتیجہ آتا ہے عبادت کا وہ کیا ہے ہمارے نزدیک عبادت وہ مروجہ رسم و رواج ہیں قرآن کے نزدیک عبادت حاکم اور محکوم کے درمیان ایک تعلق کا نام ہے جس کے مطابق مخلوق اپنے حاکم کو فالو کر رہی ہوتی ہے اپنی پوری زندگی کے اندر اس کے حکم کے مطابق چل رہی ہوتی ہے جسے میں نے کہا تھا وما خلق الجنا ولانسا اللہ میں نے جن اور انس کو صرف اپنی عبادت کے لیے ہی تخلیق کیا ہے تو میں نے کہا تھا کہ اگر اس آیت کو دیکھ لیا جائے تو یقینی طور پر یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ یہ جو رسم و رواج ہیں اگر اس کا معنی عبادت ہے یہی حقیقی طور پر عبادت کا مفہوم رکھتے ہیں تو پھر تو انس اور جن کا معاملہ یہ ہے کہ ان کو ہر وقت ہر حالت میں ان کی ادائیگی میں مصروف عمل رہنا ہی ہوگا ورنہ انہوں نے اپنی تخلیق کے مقصد سے اپنے آپ کو دور کر لیا ورنہ یہ بات ماننی پڑے گی کہ پھر عبادت کا مفہوم حاکم کی محکومیت کو ہر وقت اختیار کیے رکھنا ہے اور وہ معاملہ تو ممکن ہو سکتا ہے ہر موقع پر اور ہر حالت میں تو یہ ہم لوگوں نے لاسٹ سیشن کے اندر بات کی تھی اور حب اللہ کے اوپر ہی بات ختم ہوئی تھی میں نے اگلی آیت کو صرف پڑھ کر ترجمہ بیان کیا تھا میں اسی کو لے کے چلتا ہوں اللہ ہے ولو یرزینہ ضلع اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابِ اور اگر وہ دیکھ لیتے میں نے کہا تھا لو جو آتا ہے یہ فعل مادی میں کسی بھی فعل مدارے کو کنورٹ کر دیتا ہے یعنی یہ شرطیہ جملہ ہے اس کے ساتھ اگر ایسا ورب آ جائے کہ جو پریزنٹ اینڈ فیوچر ہو اس کے اندر بھی یہ پاس کی میننگ کو پیدا کر دیتا ہے تو یہ ولو جب آیا ہے تو یہ آپ کو کسی واقعے کے بارے میں بتا رہا ہے جو گزر چکا ولو یرزینہ ولاؤں اور اگر وہ دیکھ لیتے تو میں نے کہا تھا کہ یہ جو لو ہے ماضی کی دو شرط ہوتی ہے یہ حسرت بن جاتی ہے تو کاش کے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ظلم ہی تو ہے کہ آپ اللہ کو نظر انداز کرتے ہوئے غیر اللہ کو وہ مقام دے دیجئے جو اللہ کا مقام تھا تو آپ نے غیر اہل کو اہل سمجھنا شروع کر دیا تو آپ نے ظلم کا ارتکاب کیا ان لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے ولا یر لذینہ ظلموں اور اگر وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا وہ سمجھ لیتے دیکھ لیتے کاش کہ ان کو یہ بات سمجھ میں آ جاتی عز یرعذاب جب انہوں نے عذاب کو دیکھ لیا تھا یہ اس بھی آپ کا فعل مادی کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے اگرچہ اس کے ساتھ فعل مدارے کا سیغہ آ جائے جبکہ انہوں نے عذاب کو دیکھ لیا تھا عذاب کو دیکھ لیا تھا یعنی زندگی سے جو شیرینی ان کی ختم ہوتی جا رہی تھی جو رکاوٹیں اور جو بندش ان کی معیشت میں ان کی معاشرت میں پیدا ہوتی جا رہی تھی کاش كہ یہ وہ اس موقع پر ان معاملات کو سامنے آتے ہوئے دیکھ لیتے اور سمجھ لیتے اس چیز کو ان القوت للہ ان تو میں نے ترجمہ پہلے بھی بیان کیا تھا کہ قوت صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے تمام کی تمام عام طور پر قوت کا ترجمہ ہمارا یہی ہوتا ہے اور قوت کے لفظ کو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں قوی ہونا قوت والا ہونا یعنی طاقتور کے لیے ہم لوگ عام طور پر قوت کا لفظ استعمال کرتے ہیں عربی زبان میں اگر آپ جائزہ لیں تو اس قوت کا جو مادہ ہے ٹرائی لیٹر ہے قوف واؤ اور یا جس سے قوی بھی آیا ہے قوت بھی آیا ہے اور قرآن کے اندر للمقوین بھی آیا ہے اب وہاں پر اقوا سے مقوی بن کے آیا تو اس کا ترجمہ عام طور پر ہمارے ہاں کرتے ہیں بھوکے لوگوں کے لیے فائدے کا سامان اور جب یہاں پر ترجمہ کرتے ہیں قوت کا تو اس کا ترجمہ کرتے ہیں طاقت اور قوت یعنی جو اردو میں قوت استعمال ہوتا ہے وہی ترجمہ قوت کا کرتے ہیں اس کے جو بنیادی لفظ ہے قوف وا اور یا قوا یا قواعن اس لفظ کا بنیادی معنی ہوتا ہے عربی زبان میں کسی چیز کا خالی ہونا جسے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ رسی کو بٹا جاتا ہے مختلف دھاگوں کو بٹ کر رسی بنائی جاتی ہے تو وہ جو دھاگے ہوتے ہیں ان میں سے ہر بٹا ہوا دھاگا عربی زبان میں کوہ کہلاتا ہے قوف واہ اور یا کا لفظ استعمال ہوتا ہے وہ چاہے کوئی سے بھی مزدر استعمال کر لیجئے آپ یعنی اگر تین دھاگوں کو لپیٹ کر ایک رسی کو بنایا جا رہا ہے تو ان میں سے ہر دھاگا ہر کڑی اس کی وہ قوت کہلائے گی یہ عربی زبان میں قوت کا معنی ہے جب یہاں آ رہا ہے ان القوت لاہ جمیان جب وہ لوگ اگر وہ لوگ سمجھ لیتے مشاہدہ کر لیتے کہ ان کے معاشرے میں جو بندشیں آ رہی ہیں اس بندشوں کا بھی جائزہ لے لیتے وہ اس بات کو جان لیتے القوت للہ جمیان کہ یہ جو کڑیاں ہیں جن سے اللہ نے اس قانون کی گرہوں سے چیزوں کو باندھا ہوا ہے یہ سب کی سب اللہ ہی کے لیے ہیں یہ سب اللہ ہی کی طرف سے ہیں ان القوت للہ جمیان کا الفاظ جب آیا ہے لفظ آیا ہے جمیان ہر قسم کی تمام بٹی ہوئی جتنے بھی بٹ ہیں رسیوں کے زنجیروں کے قانون کے زنجیروں کے جتنے بھی بٹ ہیں وہ سب کے سب اللہ کے ہیں کوئی بھی چیز اللہ کے اس قانون کے شکنجے سے باہر نہیں ہے یہ اس آیت کا معنی ہے ان القوطہ کے قوت یعنی کہ بٹ اس قانون کو جو جکڑا ہوا ہے جو گرہ لگائی ہوئی ہے اس گرہ میں جتنے بھی بٹ ہیں جتنے بھی اس رسی کے اندر دھاگے ہیں جتنے بھی اس قانون کے اندر کڑیاں ہیں زنجیریں ہیں وہ سب کی سب اللہ ہی کی ہیں کوئی بھی چیز اللہ کی اس قانون کی زنجیروں سے باہر نہیں ہے ان القوت للہ جمعین اس کو کہتے ہیں جو میں پہلے بھی بار بار ذکر کر چکا ہوں کہ ہر چیز قانون کے شکنجے میں جکڑی ہوئی ہے قانون کی زنجیروں میں بندی ہوئی ہے تو وہ اس زنجیروں کی طرف اشارہ کیا ہے اللہ نے اس آیات کے اندر قوت کا لفظ آتا ہی اس چیز کے لیے کہ ہر رسی کا ہر بٹ سب کے سب بٹ جس سے باندھا ہوا ہے جکڑا ہوا ہے وہ سب کے سب کس کا ہے اللہ کا وَأَنَّ اللَّهَ اللہ الْعَذَابِ العذاب اور اس بات کو بھی جان لیتے کہ اللہ عذاب کا بڑا مضبوط ہے جب بندشیں لگاتا ہے تو وہ بندشیں بڑی مضبوطی سے اس کو جگڑ لیتی ہیں عذاب کا معنی میں بندش اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ عذاب عربی زبان میں بنیادی معنی بندش اور رکاوٹ کے ہی ہوتے ہیں پیاس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے شیری پانی کے لیے استعمال ہوتا ہے عذاب کا لفظ شیری پانی پیاس کے لیے بندش کا کام کرتا ہے اس کی تکلیف کو روک دیتا ہے جو پیاس سے انسان کے اندر پیدا ہو رہی ہوتی ہے اور یہی عذاب کا لفظ مختلف مقامات پر قرآن میں آپ دیکھیں زندگی کی شیرینی کیونکہ مٹھاس کے لیے استعمال ہوتا ہے نا عزبن فرات تو زندگی کی شیرینی جس سے چھن جاتی ہے اس کے لیے عذاب کا لفظ صادر ہو جاتا ہے عرب کے مقامات کے اوپر جب پانی کے مسائل موجود تھے تو میٹھے پانی کا حصول یہ آپ کی زندگی میں سکون اور چین کو چھین لیتا تھا آپ کے لیے بندش کا کام کرتا تھا اس لیے عذاب کہا جاتا تھا تکلیف و مصیبت کے لیے تو یہ جو زندگی کی شیرینیاں ان سے رک جاتی ہیں بندشیں آ جاتی ہیں ان کی زندگیوں میں ان کے ترقیوں میں ان کے آگے بڑھنے میں جو رکاوٹ حائل ہو جاتی ہے یہ بڑی مضبوط ہے اللہ نے اس کو بڑا مضبوطی سے جگڑ دیا ہے ایسے لوگوں کے لیے کہ جو اللہ کے لیے انداد بنا لیتے ہیں یہ سارا رب پیشی کی طرف جا رہا ہے جو اندادن میں پڑھ کے آیا ہوں ابھی معن اللہ شدید اللہ اس کے بعد جو اللہ نے بیان فرمایا ہے کہتا ہے از اب پھر یہاں پر از آگیا اس کے بارے میں اگر عربی زبان کا آپ گوگل کر لیجئے معلوم ہو جائے گا کہ از آپ کا یہ پاسٹ ٹینس ہے اور ازا جو آتا ہے آپ کا یہ فیوچر ٹینس کے لیے یا یا پریزنٹ کے لیے آتا ہے یعنی ہنگامی حالت کے لیے ازا استعمال ہوتا ہے ازا کا لفظ اگر ماضی کے ساتھ بھی آئے گا پاس ٹینس کا ساتھ بھی آئے گا جب بھی وہ ہنگامی صورتحال کو بیان کرے گا اس کا جو لفظ ہے یہ اگرچہ آپ کے پریزنٹ یا فیوچر ٹینس کے ساتھ بھی آئے گا تب بھی اس کو فعل ماضی یعنی پاسٹ کی میننگ میں لے جائے گا اب یہاں پر لکھا ہے ایز تبر تُبِعُوا مِنَ لذینت تَبَعُوا اس وقت کو یاد کرو آپ دیکھیں جہاں جہاں ایز آیا ہے نا وہاں کا ترجمہ کر کے دیکھ لیجئے گا ترجمہ پڑھ کر دیکھ لیجئے گا وَإِذْ وَا از یرف ابراہیم مِنَ من وَإِسْمَائِلِ و اسماعیل کی آیت تو کھول کے چیک کر لیجئے سیرت البقارہ کے اندر وہاں پر اس سے جملہ شروع ہوا ہے سب نے ترجمہ کیا ہے کہ اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم اور اسماعیل کعبہ کی بنیادوں کو بلند کر رہے تھے یہی ترجمہ ہر مترجم نے کیا ہے اس کے لفظ سے ہی شروع ہوا ہے وہ جملہ وہاں پر اس کا ترجمہ کیا ہے پاسٹ کا جبکہ یرفعو ہے آپ کا فعل المدارے جس میں پریزنٹ اینڈ فیوچر ہوتا ہے لیکن جب یہاں پر از کے بعد تبر اللزینت تبع من الطبیہ من الضینت تباؤ آیا ہے تو اس کا ترجمہ انہوں نے کیا ہے فیوچر ٹینس والا یہ بھی ترجمہ اردو میں ہو گیا ہے تو لوگوں کو معلوم ہونے لگا ہے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے ذرا آپ اردو ترجمہ کی تاریخ کا بھی تو کبھی جائزہ لیں جب میں نے جائزہ لیا تھا تو معلوم ہوا تھا کہ اٹھارہ سو کے آخر کے اندر یہ اردو ترجمہ کیے گئے ہیں سب سے پہلے تو فارسی میں کسی صاحب نے ترجمہ کیا تھا نام شاید شاہ ولی اللہ محدث زہلوی کا آتا ہے اس کے اندر ان کے بارے میں شاید یہ بتایا جاتا ہے کہ سب سے پہلا فارسی کا ترجمہ انہوں نے کیا تھا یا میں بھول رہا ہوں گا ان کے ہی ساتھ میں کسی شخص نے کیا ہوگا اس زمانے کے اندر فارسی میں اردو میں تو کیا بھی نہیں تھا یعنی کہ یہ جو مشرق میں رہنے والے ہندوستان میں رہنے والے لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے ان کو تو معلوم ہی نہیں تھا آج تک کہ قرآن کیا ترجمہ ہے کیا قرآن کہہ کیا رہا ہے آپ دیکھیں ذرا بڑا کمال کا ہے یہ تاریخ جو بیان کی جاتی ہے اگر آپ ہجری کے حساب سے دیکھ لیجیے تو بارہ سو سال گزر چکے تھے بارہ سو سال گزرنے کے باوجود ہندوستان کے مسلمانوں کو یہ معلوم تک نہیں تھا کہ ترجمہ کیا ہے قرآن کا معلوم ہوگا تو چند گنے چنے لوگوں کو معلوم ہوگا عام ترجمہ موجود تھا ہی نہیں سب سے پہلے ترجمہ کرنے والے نے بھی فارسی میں ترجمہ کیا اس کے بعد اردو میں ترجمے ہونا شروع ہوئے ہیں یہ غالباً میں نے جب چیک کیا تھا تو شاید اٹھارہ سو کے آخر میں یہ ترجمہ کیا گیا ہے یا انیس سو کے شروع میں کیا گیا ہوگا تو معلوم ہی نہیں تھا کہ قرآن کا ترجمہ ہے کیا انہیں انسان جو تھا مسلمان اپنے آپ کو کہنے والا ہندوستان کے اندر وہ وہ تھا کہ جو صرف قرآن کو ثواب کی کتاب سمجھ کر اپنے سینے سے لگایا ہوا تھا اس کو معلوم ہی نہیں تھا ترجمہ ہے کیا اس کا کون بتائے گا ترجمہ ترجمے کے لیے محتاج تھا کن کا ان لوگوں کا جن کو یہ سمجھتا تھا کہ اس نے ترجمہ سیکھ رکھا ہے یہ وہ محتاجگی تھی جو آج تک مسلط کی ہوئی ہے ترجمے ہونے کے باوجود اس ٹائم پہ یہ کہتے تھے کہ ترجمہ ہم بتائیں گے کیونکہ ترجمہ ہمیں معلوم ہے ترجمہ تو ہے ہی نہیں اردو میں تو آپ کو کیا بتلا قرآن کیا کہہ رہا ہے آپ کو تو معلوم نہیں ہم جو بتائیں گے وہ صحیح ہوگا وہی سوچ تھی حاکی مانا جو آج تک چلی آ رہی ہے کہ ترجمہ جو ہم بتائیں گے وہی ہوگا جبکہ اب تو ترجمے کئی کیے جا چکے ہیں انگلش کے اندر بھی ترجمہ موجود ہے اردو کے اندر بھی ترجمہ موجود ہے آپ اندازہ لگائیے کہ بارہ سو سال تک ہندوستان کے مسلمان صرف قرآن پڑھتے تھے سمجھتے نہیں تھے تو یہ کتنا بڑا ظلم ہوا ہے ان لوگوں کے ساتھ کہ ان کو تو معلوم ہی نہیں ہے کہ اللہ کیا فرما رہا ہے ان کو بتا دیا بھائی یہ اللہ کی کتاب ہے انہوں نے سینے سے لگائے رکھا ہے بس پڑھے جا رہے ہیں دن رات تلاوت کیے جا رہے ہیں حافظ قرآن بنائے جا رہے ہیں وہی سوچ وہی فکر آج تک حفظ قرآن کے اندر شامل ہے نکل ہی نہیں سکی اس سے اور وہ جو حاکیمانہ سوچ تھی کہ ہم دین کے حاکم بن گئے اور دین کے اوپر اپنے مسلط کردہ سوچ کو آگے بڑھائیں گے وہی سوچ آج بھی لوگوں کے اندر موجود ہے وہ اس کو نکال نہیں پا رہے ہیں پھر اس کے کی اوپر کیا کرتے ہیں کہ گمراہی کے فتوے لگا دیتے ہیں کہ بھئی یہ تو ترجمہ خود سے پڑھ رہا ہے تو گمراہ ہو رہا ہے تو بھائی ترجمہ جس نے لکھا ہے آپ پہلے اس کے اوپر گمراہی کے فتوے لگاؤں نا اس نے ترجمہ لکھا ہے ایسا کیوں کہ لوگوں کو گمراہ کر دے تو یہ المیہ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیسا ہندوستان کے لوگوں کے ساتھ یہ المیہ ہوا اور ہندوستان کے بعد جب پاکستان اور بنگلہ دیش الگ ہوئے ہیں تو وہ لوگ وہی وہ لوگ تھے جو ہندوستان کے اندر تھے وہ یہاں آ بڑھ گئے تو میں ہندوستان کہہ رہا ہوں تو ہندوستان کا مطلب برے صغیر کے اندر پورے برے صغیر کے اندر ترجمہ جو ہوا ہے وہ اٹھارہ سو کے آخر میں کیا گیا فارسی کے اندر اور فارسی میں ترجمہ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی تھی بھائی کتنے لوگ تھے برے صغیر کے اندر جو فارسی کو جاننے والے تھے کتنے لوگ تھے ترجمے کے اندر جو بگاڑ پیدا ہوا ہے وہ اسی وجہ سے ہوا کہ فارسی میں ترجمہ کیا گیا اور فارسی میں جو نظریات موجود تھے وہ آہستہ آہستہ قرآن کے تراجم میں داخل کرنا شروع کر دیے وہی چلے آئے اور آج ہمارے پاس جو تراجم کی غلطیاں ہیں وہ اسی وجہ سے ہو رہی ہیں بہرحال یہ تو ایک زمنی بات تھی تو ابھی میں نے بیان کر دی میرے ذہن میں آ گئی تھی تو یہ معاملہ کہ اس کا ترجمہ کرنے والوں نے اس کو فیوچر ٹینس بنا کر پیش کیا ہے جبکہ قرآن کے دیگر مقامات پر جہاں جملہ اس سے شروع ہوتا ہے وہاں ترجمہ کرتے ہیں پاس ٹینس والا اس کی وجہ ذہن میں موجود پہلے سے ایک نظریہ ہے وہ نظریہ کیا ہے کہ یہ سارے معاملات دنیا کے تو ہے ہی نہیں کیونکہ دنیا کے معاملات الگ ہوتے ہیں خدا کے معاملات الگ ہوتے ہیں یہ میں کئی دفعہ کہتا رہتا ہوں مذہب تو بنتا ہی اس بنیاد کے اوپر سیاست ارباب شریعت ارباب سیاست کے پاس رہے گی اور شریعت کے جو کرتا درتا ہوں گے وہ ارباب شریعت کہلائیں گے ارباب شریعت ہمیشہ آپ کو یہ بتاتے رہیں گے کہ اگر تم نے کوئی گناہ کر لیا ہے تو تمہارے پاس اس گناہ کو دھونے کے لیے صاف کرنے کے لیے مواد یا طریقے کار ہم پیش کریں گے اس کے بعد تم امید لگا کر بیٹھ جانا کہ اس گناہ کا جو مداوع ہے وہ ہو جائے گا اس امید پر تم کر لینا اور میں نے ایک دفعہ کہا تھا نا کہ ہمارے ہاں تو یہ بیان کیا جاتا ہے کہ اگر تم گناہ نہیں کرو گے تو میں تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے کر آ جاؤں گا ترمیسی کی روایت میں بتایا جاتا ہے تو زیادہ سے زیادہ گناہ کرو اور زیادہ سے زیادہ استغفار بھی کرتے رہو گناہ نہیں کرو گے تو اللہ کو پسند کیسے آو گے گناہ کرو گے تو اللہ تمہاری استغفار کو قبول فرمائے گا ورنہ ایسی قوم پیدا کر دے گا جو گناہ کرے اور استغفار کرے بتائیے یا تو ہم یہ سمجھ لیں کہ گناہ اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ ہے یا ہم گناہ کو محبوب ترین چیز قرار دیں کیونکہ پھر تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ گناہ بھی اللہ ہی کی مشیت کے اندر شامل ہے وہ چاہتا ہے کہ تم گناہ کرو تاکہ استغفار بھی کرنے کا موقع ملے تو یہ تو محبوب ہوا مضمون تو نہ ہوا گناہ کرنا یہ سوچ پیدا کر دی گئی ہے اسی سوچ کی وجہ سے وہ گناہ کیے جا رہے ہیں مذہب کے اندر وہ خوش ہو رہے ہیں دیکھو ہم نے گناہ کیا ہے اپنے دل کے اندر ایک خوشی کا ایک حصہ رکھا ہوا ہے گناہ کے بارے میں تاکہ استغفار کا موقع مل رہا ہے اکثر ہم نے دیکھا بھی یہ کچھ لوگوں کا استفی اللہ رب بھی اللہ رب کہیں کھڑے ہوں گے تیز آواز سے اسطفی اللہ بھائی اگر آپ کو کرنا ہے تو آہستہ آواز سے کر لو مجھے کیوں بتا رہا میں استغفار کر رہا ہوں یا آپ کو کسی نے پابند کیا ہے کہ آپ تیز آواز سے ہی استغفال کرو ایک مقام پہ میں کھڑا ہوا تھا تو ایک شخص قریب سے آواز استطفر اللہ اسطفر اللہ کیوں مجھے نہیں پتہ مجھے نہیں سننا ہے آپ سے مجھے جاننا ہی نہیں ہے کہ آپ استغفار کر رہے ہیں کیوں استغفار کر رہے ہیں آپ نے کوئی گناہ کیا ہے جو استغفار کر رہے ہیں ہو جاتے ہیں گناہ گناہ گار بندے ہیں میں نے کیا کہا رہا اس کبھی گناہ گار کی جگہ قرآن کے جن بنیادوں پر آپ گناہ کا لفظ یوز کرتے ہیں ذرا وہ لگائیں کہیں گے کہ مجرم ہوں دو نمبر ہوں کبھی نہیں لگائیں گے یعنی لفظوں کو بھی مقدس بنا دیا ہے گناہ گار کا لفظ مقدس بنا کے پیش کر رہے ہیں اور مجرم کا لفظ معیوب ہے قرآن میں مجرم مفصد آیا ہے مظلم آیا ظلم ظالم آیا وہ استعمال کریں میں ظالم ہوں نہیں گناہ گار گناہ کے کیٹیگری میں آتا نا ظالم ظلم بھی گناہ کیٹیگری میں آتا ہے اور جرم بھی گناہ گار کو اتنا خوبصورت بنا کر پیش کر دیا ہے زعین وہ کون سا ہے آیت مزین کرتا ہے شیطان ان کے لئے عمال ناؤ آیت مجھے یاد نہیں آرہی رہی آج دکھانے کے لئے خطاکار کار گناہ گار آر سب سے حقیر جو اپنے آپ کو احکر لکھ رہا ہوتا ہے اس کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ میں تو سب سے افضل ہوں کیونکہ میں سب سے زیادہ عبادت گزار ہوں لیکن لوگوں کے سامنے آہکر لکھ دیتے ہیں کہ سب سے حقیر تو یہ القابات اپنے ساتھ لگا لگا کے اپنے تسکیہ نفس پیش کرنا کہ ہم بڑے پاکیسہ ہیں اور ہم بڑے مقرب الہی سے سرفراز ہو چکے ہیں یہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے نہ تو کسی کو بتانے کی نہ ہی دکھانے کی کسی کو مروب کرنا کہ میں جو ہوں وہ آہکر ہوں یا میں جو ہوں وہ گناہ گار ہوں اسے میں نے شاید ذکر کیا تھا نا اس چیز کا کہ اللہ آسی لگا دیتے ہیں بات ہوئی نہیں شاید ہماری تو یہ بھی تو میرے دیکھنے میں آیا گناہ گار لگا دیا کسی نام میں آسی لگا دیا میں آسی ہوں اور اگر پوچھو نا کہ آسی ہو تو معاشیت کرنا کیسا ہمارے کہتے ہیں معاشیت نہیں کرنی چاہیے معاشیت تو بہت بڑا گناہ ہے تو آپ آسی کو لگا رہے ہو آسی تو ہو ہی ہے ہی وہ جو معاشیت سے سرفراز ہو چکا ہے بہرحال تو بات چل رہی تھی استبرع تبر اللزینت من الضینت طبع بات یہاں نکل گئی تو یہ اس کو یہ جوڑ دیتے ہیں مرنے کے بعد کے سلسلے کے اوپر کہ مرنے کے بعد یہ والا معاملہ ہوگا مرنے کے بعد آپ لوگ بارات کا اظہار کرو گے ان لوگوں سے جن کے آپ فولوور سے یہاں تو پاس کا سلسلہ بتا رہا ہے قرآن بتا رہا ہے یہ پاس میں ہو چکا ہے جب اقوام کی زوال کی داستان رقم ہو رہی تھیں جب ان کی معاش ان کی معیشت ان کی زندگیوں میں بندشیں اور رکاوٹیں آ رہی تھیں یہ اس زمانے کا ذکر فرما رہا ہے قرآن جیسے کہ مختلف مقامات پر اقوام عالم کا ذکر کیا اس نے اقوام سابقہ کا یہ تبرہ لذینت کاش کہ جب وہ لوگ اس وقت کو بھی یاد کرو تبر برات کا اظہار کر دینا ابھی برات کا لذیذ پیچھے ہم نے ڈسکس کیا تھا ایک سوال کے اندر با اور حمزہ تبر رو برات کا بیزاری کا اظہار کر دینا کہ اس کو دور کر دینا کہ جو اس کی ذات کا حصہ نہ ہو اس کو کہتے ہیں عربی زبان میں برات جب بیزاری کا دوری کا اظہار کیا ان لوگوں نے اتبعو جن کی اتباع کی جا رہی تھی من الزینت تبعو ان لوگوں سے جنہوں نے اتباع کی ورا العذاب وہ انہوں نے بندشوں کو دیکھ لیا مشاہدہ کر لیا کہ دیکھو ہم نے جس قانون کو فالو کرنا شروع کیا اس نے ہمیں کس حال پر لا کر کھڑا کر دیا کس دوراہے پر پہنچا دیا و تقت تو عاد بہیم اور جن ذرائع کو وہ اپنے لیے بڑا محفوظ اور مضبوط سمجھتے تھے وہ سارے کے سارے اسباب سب ذرائع ان سے جدا ہو گئے تقطع کا مطلب یہ ہوتا ہے خوف تو اور عین جدا کر دینا اور تقطع جدہ جدا ہو جانا تو فالوورس جو تھے فالو کرنے والوں کے مخالف بن گئے پہلا حصہ جو آیا ہے وہ اگلا حصے کے اندر بیان ہوا پہلے حصے میں جو آیا اس تبر اللزینتِ او یہ پھیلے مادی مجھول کا سیغا یعنی بارات کا اظہار کر دیا ان لوگوں نے جن کی اتباع کی گئی تھی جن کی اتباع کی جا رہی تھی یعنی کہ پیشوائیت نے جن کے پیچھے پیچھے چل کر اپنے آپ کو جہنم میں ڈال دیا اپنے آپ کو تباہ و برباد کر دیا ان لوگوں نے برات کا اظہار کر دیا تھا اللذین تبعو ان لوگوں سے جنہوں نے ان کو فالو کیا تھا یعنی اپنے فولوور سے وہ الگ ہو گئے جو ان کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے ورا العذاب بنیاد کیا تھی کہ وہ دیکھ چکے تھے کہ اب معاملات بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں خرابی کی طرف جا رہے ہیں اب اپنے آپ کو بچاؤ اور ان کو چھوڑو وطقتعت بھیہیم الاسباب جو بھی ذریعے ان کو میسر تھے اسباب کہتے ہیں ذرائع کو ذریعوں کو بنیادی معنی سین با اور با کا ہوتا ہے کسی چیز کو کاٹ دینا جدا کر دینا جیسے قوف تو اور عین کا معنی بھی جدا کرنا ہوتا ہے دونوں کے اپنے الگ الگ مفاہیم ہیں سمجھنے کے طریقے ہیں اور اسی سے یہ ذریعے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے اسباب وطقت بِهِمُ بیہیم ان کے جو بھی ذریعے تھے اسباب تھے ذرائع تھے وہ سب کے سب جدا ہو گئے وَقَالَ الَّذِينَ تبرو ان لوگوں نے کہا جنہوں نے اتباع کی تھی جنہوں نے فالو کیا تھا لو أَنَّ لَنَا كَرْوَةً اگر ہمارے لیے معاملات میں لوٹ جانا ہوتا اگر ہمارے لیے واپس پلٹ جانا ہوتا پھر جانا ہوتا فن مِنْهُمْ ہم تو ہم بھی بیزاری کا اظہار کر دیتے دوری اختیار کر لیتے من ان لوگوں سے کما تبر منہ جیسے کہ ان لوگوں نے ہم سے بیزاری اور دوری کا اظہار کر دیا ہم سے دور ہو گئے کضا يُرِيهِمُ اللَّهُ أَعْمَالَهُمْ ایسے ہی وہ اللہ ان کو ان کے اعمال دکھاتا ہے حسارات علیہم یہ ان پر حسرت ہوتی ہے ان کے اعمال کی حالت کیا ہوتی ہے کہ یہ حسرتیں بن جاتی ہیں ان کے اوپر ان کے اعمال وما هم بخور جینا من النار ہرگز بھی وہ آگ سے نکلنے والے نہیں ہیں جس آگ میں اپنے آپ کو جھونک دیا ہے یہ اس سے نکلنے والے نہیں ہیں انہوں نے اپنے اعمال ہی ایسے کیے ہیں بنیادی طور پر انداد کو مقرر کر کے اپنے آپ کو اللہ کے قانون سے دور کر کے اور اپنی آنکھوں کو بند کر کے اپنی پیشوائیت کے پیچھے پیچھے چلتے رہے اور اس کے بعد جہاں انہوں نے خود جانا تھا وہاں خود بھی گئے اور اپنے ساتھ اپنے پیچھے آنے والوں کو بھی لے گئے تو میں آج اس کو یہاں تک رکھتا ہوں اس کی کچھ اور بھی بات ہے جو میں اگلے سیشن میں کروں گا آج آیت نمبر ون سیون کے مختصر مفہوم تک ہی میں اس کو رکھتا ہوں ماں علیہ